السلام علیکم ناظرین، میں فضا بخاری آپ کے ساتھ ہاں خیال. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ فرزند رسول بتائیے کیا کچھ ایسے عمل یا چیزیں ہیں جو مومن کو مرنے کے بعد بھی ان سے فائدہ حاصل کرتا رہے؟ تو حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں، چھ چیزیں ایسی ہیں کہ مومن مرنے کے بعد بھی ان سے فائدہ حاصل کرے گا. آپ علیہ السلام نے فرمایا، نمبر ایک، فرزند صالح جو مرنے کے بعد اس کے لیے استغفار کرے. نمبر دو، ہاتھ کا خریدا ہوا قرآن پاک جو اس کے بعد پڑھا جائے. نمبر تین، ہاتھ سے کھودا ہوا کنواں جس کے پانی سے بعد والے لوگ استفادہ کریں. نمبر چار، وہ درخت جس سے لوگ اس کے بعد فائدہ حاصل کریں. نمبر پانچ، پانی کا صدقہ جو اس نے جاری کیا. نمبر چھ، وہ نیک کام جس کی لوگ اس کے بعد پیروی کریں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.